اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، آؤ پڑھنا سیکھیں۔ آج کے سبق میں ہم دہرائی کریں گے۔ دہرائی کہتے ہیں جو چیز پہلے سے پڑھی ہو اس کو دوبارہ سے جانچنا، پرکھنا، سمجھنا۔ تو ہم پہلے دو حرفی الفاظ کی مشق کر چکے ہیں۔ دو حروف تہجی مل کر ایک لفظ جب بنائیں تو ان کو دو حرفی لفظ کہتے ہیں۔ آپ یہ عبارت پڑھیں اور اس میں سے دو حرفی لفظ کی پہچان کریں۔ سدرۃ المنتہا کس مقام کا نام ہے؟ وہ مقام جہاں جبرائیل علیہ السلام کے پر جل گئے لیکن محمد عربی آگے نکل گئے۔ تو آپ دیکھیں کہ اس میں کس کا ہے وہ پر، جو ہے وہ دو حرفی الفاظ ہیں۔ کس قاف اور سین سے مل کے کس بنتا ہے؟ قاف الف کا، قاف اور الف سے مل کر بنتا ہے۔ اور ہے یک چشمی ہے اور بڑی اے سے مل کر بنتا ہے۔ اور وہ واؤ اور یک چشمی ہے، اور پر تے اور رے کے ساتھ مل کے پر بنتا ہے، اور کاف اور یہ کے ساتھ کے، اور گئے گاف یہ کے اوپر چھوٹی حمزہ ڈالتے ہیں تو یہ بنتا ہے گئے۔ اگلی عبارت ہے حضرت عمر کی کرامت، آپ کا خط دریائے نیل کے نام، کنواری لڑکی دریائے نیل میں ڈالنے کی رسم ختم ہو گئی۔ تو اس میں کی ہے آپ خط اور ہو گئی، یہ سارے دو حرفی لفظ ہیں۔ قاف اور یہ مل کر کی، آپ الف مدہ آ اور پے آ، اور خط خے اور توئے سے خط بنتا ہے، اور ہو یک چشمی ہے کو جب واؤ کے ساتھ ملاتے ہیں تو ہو، اور گئی گاف اور یہ اور چھوٹی حمزہ کے ساتھ مل کر گئی بنتا ہے۔ اگلی عبارت ہے جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں وہ کبھی اکیلے نہیں ہوتے۔ پیارے بچوں، اللہ کو ہر حال میں یاد رکھنا چاہیے، اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اس میں جو، کو اور وہ، یہ تین دو حرفی لفظ ہیں۔ جو جیم واو، جو کاف واو کو، اور وہ واؤ اور یک چشمی ہے۔ اگلی عبارت ہے اور ہر حال میں اپنے رب کے احسان کا ذکر کیا کرو۔ تو ہر چیز تو رب کی دی ہوئی ہے تو رب کی شکر ادا کرنا، ہر، رب، کے اور کا، یہ دو حرفی لفظ اس عبارت میں ہیں۔ ہر میں یک چشمی ہے اور رے مل کر ہر بناتے ہیں، رب، رے اور بے، رب میرا اور آپ کا رب اللہ، اور کے کاف اور بڑی یہ کے، اور کاف الف کا۔ اگلی عبارت ہے مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا، اس کو چھٹی نہ ملی جس کو سبق یاد ہوا۔ پیارے بچوں، ہمیشہ اپنا سبق یاد کرنا چاہیے۔ کا، اس کو، نہ، جس کو، آپ دیکھیں اس میں سارے یہ دو حرفی لفظ ہیں، کاف الف کا ہم پہلے بھی کر چکے ہیں۔ اس الف اور سین، اس کاف واؤ کو، یہ بھی ہم پہلے کر چکے ہیں، اور نہ نون یک چشمی ہے، نہ اور
جیم اور سین جس. اگلی عبارت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمان تو وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھوں سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں. تو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہمیشہ اپنے سامنے رکھنی چاہیے. تو اس میں ہے نے تو وہ ہے جس کی سے, یہ دو حرفی الفاظ ہیں نے, نون بڑی یہ نے, تو تے واؤ تو, اور وہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں, واؤ یک چشمی ہے, وہ ہے یک چشمی ہے اور بڑی یہ ہے جس, جیم اور سین جس, کاف یہ کی اور سین بڑی یہ سے. پیارے بچوں امید ہے آپ کو دو حرفی الفاظ کی دہرائی ہوگی. اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.